बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज़ चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। रावलपिंडी की ताज़ा तीन खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। जमात इस्लामी ज़िला रावलपिंडी के नायब अमीर रज़ा अहमद शाह ने कहा है कि पाकिस्तान के तमाम मसाइल का सिर्फ़ और सिर्फ इस्लामी निज़ाम के क़याम में है। अवाम 76 सालों में डिक्टेटरों और नाम नहाद जमहूरी सियासी जमातों के दौर इक़्तिदार को आज़मा चुकी है। अब जमात इस्लामी को भी आज़मा कर देख लें। इन ख़यालात का इज़हार उन्होंने यूनियन कौंसिल नंबर 29 PP 18 में मुस्लिम लीग नून के दरीना रहनुमा मलक मोहम्मद फ़याज़ और उनके ख़ानदान की जमात इस्लामी में शमूलियत के मौके पर दिए गए इस्तक़बालिया से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की फ़लाह और बका अदल और इंसाफ के निज़ाम में मुज़मिर है, जिसके लिए जमात इस्लामी बरसरे पैकार है। आज अवाम 2 वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। माएँ बच्चों समेत खुदकुशियों पर मजबूर हैं। बिजली के बिल अवाम पर बिजली की तरह कड़क रहे हैं। होशरबा महंगाई ने अवाम का भुरकस निकाल दिया है। आज ज़रूरत इस अमर की है कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़ुलामी की जाए और ज़मीनी खुदाओं को रद्द किया जाए। इस मौके पर जमात इस्लामी में शमूलियत का ऐलान करते हुए मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलक मोहम्मद फ़याज़ ने कहा कि तमाम सियासी जमातों की जंग सिर्फ़ और इक़्तिदार के लिए है और जमात इस्लामी वो हकीकी मजहबी सियासी जमात है जो वतन अजीज़ को मसाइल के गिरदाब से निकाल सकती है। इस्तक़बालिया में सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी अतीक अब्बासी, असद रज़ा शेख, बख्तियार उल हक कियानी, मलक इमरान, मुबशर जंजुआ, राजा कामरान, राजा खालिद गखड़, सबस अली, जमशेद भट्टी समेत मुख्तलिफ बरादरियों की ने शिरकत की और मलक फ़याज़ को जमात इस्लामी शमूलियत पर मुबारकबाद दी। अंजुमन ताजरान बाड़ा बाज़ार के सीनियर नायब सदर मोहम्मद रईस खान ने कहा है कि बिजली के बिलों में इजाफे के ख़िलाफ़ मुल्क की एहतजाज का आगाज़ हो चुका है। हुकूमत का यह है कि वो होश के नाखुन ले, ऐसा ना हो ये एहतजाज सबको ले डूबे, क्योंकि बिजली के बिलों ने आम आदमी के साथ साथ ताजरों के भी होश उड़ा दिए हैं। अगर दुकान का किराया 17,000 है तो बिजली का बिल 1 लाख रुपया है, तो ताजर ये बिल कैसे अदा करेगा? इतना बिल ताजर अदा नहीं कर सकता, तो सोचिए एक आम आदमी कैसे इस कदर ज़्यादा बिल जमा करवाएगा। हालात बहुत ख़राबी की तरफ जा रहे हैं, लेकिन हुकूमत को इस बात का अंदाज़ा नहीं है। जब 2 वक्त की रोटी खाने को मुयस्सर ना हो तो अवाम के पास सिर्फ एक ही रास्ता बनता है और वो है मुल्क की एहतजाज का। बिजली के बिल देखकर अवाम घर की चीज़ें बेचने पर और ख़ुदकुशियाँ करने पर मजबूर है। निगरान हुकूमत से मुतालबा है कि अवाम और ताजरों की दादरसी की जाए, बिजली के बिलों से ज़ालिमाना टैक्स को ख़त्म किया जाए, अवाम को बिजली के बिलों में ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दिया जाए। अगर ऐसा ना किया गया तो अवाम और ताजर सड़कों पर होंगे। अवाम और ताजर पहले ही महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, लिहाजा निगरान हुकूमत से मुतालबा है कि हमारे मुतालबे पर फिर फौर गौर किया जाए, वरना मुल्क गिर एहतजाज होगा और तमाम ताजर अवाम के शाना बशाना सड़कों पर हों। आज की तकरीब ज़ेर सदारत मलक अख्तर अली का हयात सदर मरकज़ी जुलूस मिलाद कमेटी मुनक़िद की जा रही है। इसमें आने वाले तमाम शनाबान मुस्तफ़ा को और दीगर अहदेदारान हाजी लियाज़ साहब, मलक जान यमीन साहब और के नाम नहीं ले सकता, हाफिज़ असल साहब, मलक साहब, तो भारत के साथ अपना ग्रुप शो करने के या अपना मरकज़ शो करने के, तो ये फ़ायदा उठाएगा। मुसलमान से ये ऐसे मामला को आप करते हैं कि गुलाम रसूल बन कराएँ और गुलाम नबी बन कराएँ और अल्लाह के नबी को के मिलाद को बेहतर बनाने के लिए, बेहतर करने के लिए, चाहे हमें मिलाद को बेटियों के पास जाना पड़े। अभी 1.5 महीना पड़ा हुआ है, ठीक है, 1 महीना। मरकज़ी जुलूस मिलाद कमेटी रावलपिंडी सिटी के इजलास में फ़ैसले किए गए हैं कि हर साल की तरह इस साल भी जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी जोश व जज्बे और अक़ीदत व एहतराम के साथ मनाया जाएगा। और ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नामूस रसालत, तहफ़्फ़ुज़ रसालत से मनसूब किया जाएगा, जबकि हर साल की तरह माह रबीउल अव्वल के आगाज़ के साथ ही चरागाह का सिलसिला भी शुरू कर दिया जाएगा। तमाम नात खान और सीरत व मिलाद कमेटियों को हिदायत की जा रही है कि ईद मिलाद नबी के मरकज़ी जुलूस के तक़द्दुस के पेश नज़र जुलूस में किसी भी किस्म के मौसीकी के आलात का इस्तेमाल न करें। जुलूस हस्ब मामूल अपने रवायती रास्तों से गुजरेगा और आगाज़ मरकज़ी जाम मस्जिद के सदर दरवाज़े से पीर मोहम्मद नकीब रहमान समेत मरकज़ी जुलूस मिलाद कमेटी के अहदेदारों की क़यादत में होगा।
یہ فیصلے مرکزی جلوس عید میلاد النبی کمیٹی کے تایاد صدر ملک اختر علی کی صدارت میں ہونے والے اجلاس میں کیے گئے، جس کے مہمان خصوصی سرپرست اعلیٰ شیخ طارق مسعود تھے، جبکہ مہمان اعزاز ڈسٹرکٹ خطیب حافظ اقبال احمد رضوی تھے۔ اس موقع پر اجلاس کے دیگر شرکاء میں ملک منیر، ملک ضیاء محی الدین آوان، سلیم اختر صدیقی، حاجی ریاض چشتی، محمد مشتاق احمد خان، عامر بشیر بٹ، عمران رضوی، حافظ محمد حسن، سید الفت حسین شاہ، نوید احمد، عبید الرحمان، یاسر چشتی، ملک رؤف قادری حقانی، ملک وحید اختر، رضوان جانی اور دیگر شامل تھے۔ ان کے علاوہ ثنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم و علماء اور معززین شہر کی کثیر تعداد نے بھی شرکت کی، جبکہ جنرل سیکرٹری محمد بشیر بٹ کی علالت کے باعث قائم مقام جنرل سیکرٹری کے فرائض چودھری افتخار احمد نے ادا کیے۔ اجلاس میں یہ بھی طے کیا گیا کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرکزی جلوس میں کسی قسم کی بدنظری پیدا کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ جلوس کے تمام راستے میں اعلاد کمیٹیوں، نعت خوانوں اور سیرت کمیٹیوں کے اشکان مصطفیٰ کی حوصلہ افزائی کے لیے استقبالیہ اسٹیج لگائے جائیں گے، جہاں انہیں انعامات دیے جائیں گے۔ جلوس کے سیکورٹی کے انتظامات کے سلسلے میں راولپنڈی کی ضلعی انتظامیہ سے خصوصی میٹنگ کی جائے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع راولپنڈی کے سیکرٹری اطلاعات محمد شاہد نے پارٹی آفس میں مقامی صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان نیازی کی سزا معطل ہوئی ہے، ختم نہیں ہوئی۔ عدالتی فیصلوں میں حکم عمران نیازی کی مردہ سیاست میں جان نہیں ڈال سکتا۔ ساری دنیا جانتی ہے کہ عمران نیازی اور اس کے حواریوں نے ملک قوم کو کس طرح دونوں ہاتھوں سے لوٹا۔ 9 مئی کے ریاست دشمن واقعات کے بعد عمران خان نیازی مکمل طور پر دہشت گرد ثابت ہو چکے ہیں۔ محمد شاہد نے کہا کہ عدالتیں تاریخ پہ تاریخ نہ دیں تو عمران نیازی فارا فرن کیس، سائفر کیس، 9 مئی کیسز، مالم جبا کیس، بلین ٹی کیس، توسا خانہ کیس، ٹہریان کیس، ہیلی کاپٹر کیس، آٹا چینی پیٹرول ڈالر مہنگائی کیس سمیت تمام مقدمات میں 100 سال بعد بھی بری نہیں ہو سکتے۔ محمد شاہد نے کہا کہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے غریب عوام کو IMF کے آگے گروی رکھنے والے، غربت کے بجائے غریب کو مکانے والے گڑی چوروں کے ہاتھوں میں ملک اور قوم کی باغ ڈور نہیں تھما سکتے۔ عمران نیازی کو ہر صورت اپنے کالے کرتوتوں کا حساب قوم کو دینا پڑے گا۔ راولپنڈی کی تاجر برادری اور صنعت کاروں نے بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف باقاعدہ تحریک کا آغاز کرتے ہوئے واضح کیا ہے کہ صرف بجلی کی قیمتوں کے بجائے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ، ڈالر میں عدم استحکام، یومیہ سوئی گیس 12 سال سے 2 گزشتہ غیر اعلانیہ بندش، مہنگائی اور بدامنی سمیت تمام تاجر عوام دشمن پالیسیاں اب تحریک کا ایجنڈا بنیں گی۔ سیاسی و معاشی عدم استحکام نے اس ملک میں لاقانونیت، مہنگائی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ حکومت نے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ بلا جواز ٹیکس فوری طور پر ختم نہ کیے تو اگلے مرحلے میں احتجاجی ریلیاں نکالنے کے ساتھ ساتھ دھرنے دے کر تمام عام چارہیں بند کر دی جائیں گی۔ اگر حکومت نے یوٹیلیٹی بلوں اور پیٹرولیم مصنوعات میں اضافہ فوری واپس نہ لیا تو غیر مہینہ مدت تک شٹر ڈاؤن کے آخری مرحلے میں تمام کاروباری اور تجارتی برادری اپنے کاروبار بند کر کے دکانوں اور صنعتوں کی چابیاں حکومت کے حوالے کریں گے۔ ان خیالات کا اظہار مقررین نے گزشتہ روز راولپنڈی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی عمارت سے ضلع کچہری چوک تک احتجاجی ریلی کے دوران کیا۔ ریلی میں اسمال چیمبرز، ویمن چیمبرز، مذکری جویلرز ایسوسی ایشن، آٹو پارٹس ایسوسی ایشن، ٹیکسٹائل ایسوسی ایشن، ہوٹل اینڈ ریسٹورانٹ ایسوسی ایشن، ٹریولرز اینڈ ٹورز ایسوسی ایشن، پراپرٹی ڈیلرز ایسوسی ایشن، رباط انڈسٹریل اسٹیٹ، راولپنڈی شہر و کینٹ کی تمام تاجر تنظیموں کے علاوہ ضلع بھر کی تمام تاجر تنظیموں کے نمائندوں اور عہدیداروں نے شرکت کی۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں پلیٹ کارڈ اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین مہنگی بجلی نامنظور اور بیوروکریسی اور افسران کی مفت عیاشیاں ختم کرو کے نعرے لگاتے رہے۔ مظاہرین سے چیمبر کے صدر ثاقب رفیق نے اور چیمبر کے گروپ لیڈر سہیل الطاف، پاکستان فرنیچر ایسوسی ایشن کے صدر تاج عباسی، پاکستان پولٹری ایسوسی ایشن کے رہنماؤں، انجمن تاجران، راولپنڈی کے صدر ارشد اعوان، نوید کنول اور طاہر تاج بھٹی سمیت دیگر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا۔ مظاہرین نے واضح کیا کہ بجلی کے بلوں میں ظالمانہ ٹیکسز کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔ حکومت کے حالیہ اقدامات سے عام آدمی کا جینا مشکل ہو گیا ہے۔ بلوں میں اضافی ٹیکسوں سے عام آدمی کے لیے گھر کے اخراجات پورا کرنے ممکن نہیں رہے۔ لوگ قسم پرسی کی حالت میں خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ مراد یافتہ طبقے اور شافیہ کو مفت پیٹرول اور بجلی سمیت تمام غیر ضروری اضافی مراد واپس لیے جائیں۔ بجلی سمیت تمام یوٹیلیٹیز کی قیمتیں واپس لائی جائیں۔ بصورت دیگر احتجاج اور قانونی چارہجوئی کا راستہ بھی اختیار کیا جائے گا۔
عوامی مسلم لیگ کے سربراہ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے اپنے معمول کے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ پہلے یہ کہتے تھے کہ IMF کا معاہدہ بلاول کے 50 سے زیادہ غیر ملکی دوروں کا نتیجہ ہے، اور شہباز شریف یہ کہتے ہوئے نہیں تھکتے تھے کہ میں نے IMF کے سربراہ سے 3 ملاقاتیں کر کے یہ IMF کا معاہدہ کیا۔ اب لندن میں بیٹھا شہباز شریف کہتا ہے کہ مجھے نہیں معلوم کہ پاکستان میں غریبوں کے ساتھ کیا بیت رہی ہے۔ یہ وہی شہباز شریف ہے جو اپنے کپڑے بیچ کر غریبوں کو ریلیف دینے کی بات کرتا تھا اور آٹا چینی مفت بانٹنے کی بات کرتا تھا، اور عوام کو تکلیف دے کر لندن بھاگ گیا ہے۔ جاتے جاتے اپنے نیب اور منی لانڈرنگ کے سارے کیس ختم کرا گیا۔ 200 روپے ڈالر کرانے والا اسحاق ڈار بھی اپنے گرو کے پاس لندن پہنچ چکا ہے۔ شہباز شریف نے جو 10 کروڑ روپے اپنے ممبروں کو ترقیاتی کاموں کے لیے دیے ہیں، ان سے غریبوں کے بجلی کے بل ادا کیے جائیں۔ 16 مہینے حکومت میں رہے اور سارا کیا دھرا ان کا ہے، اب 1 ہفتے کی نگران حکومت پر برباد ڈال رہے ہیں۔ یہ مگرمچھ کے آنسو رو رہے ہیں۔ جو بجلی کے معاہدے نون لیگ نے IPP کے ساتھ کیے وہ امپورٹڈ فیول کے تھے، اور سہیوال میں بھی جا کے کارخانہ لگا دیا۔ اس کی قیمت آج قوم ادا کر رہی ہے۔ بجلی استعمال نہیں کر رہے، لیکن معاہدے کے تحت کارخانے داروں کو مفت پیسے دے رہے ہیں، جو غریب کے بل میں وصول کر کے ڈکیتی کی جا رہی ہے۔